बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर राजा ज़ुल्फ़िकार अहमद आपसे मुखातब हूँ और आज इंशाअल्लाह व्लॉग नंबर 29 में आपसे गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन कराम, जब सरवर कौनैन मक्कातुल मुकर्रमा से निकल गए हिजरत के लिए, तो आगे जो मैंने रास्ते की तफसीलात बयान की थी, तो इस दौरान अहले मदीना जो थे वो बड़ी बेताबी से और बड़ी शौक से इंतज़ार कर रहे थे सरवर कौनैन का, क्योंकि उनको पता चल गया था कि सरवर कौनैन मक्का से निकल आए हैं। तो अब वो तमाम अहले मदीना जो हैं वो हर्रा के मकाम पर वो दिन को आ जाते और सरवर कौनैन का इंतज़ार करते और दोपहर तक इंतज़ार करते, और जब धूप तप जाती और ज़्यादा गर्मी की हरारत हो जाती तो ये वापस चले जाते। इसी तरह करते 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 एक दिन ये दोपहर तक इंतज़ार किए कर रहे थे, तो ये अहलुल मदीना जो है वहाँ से वापस गए। तो इस दौरान एक यहूदी, मक्के का यहूदी था, वो अपने किसी काम के लिए अपने उस टीले के ऊपर चढ़ा, तो क्या देखते हैं कि सरवर कौनैन और उनके साथी जो हैं कुबा के अंदर तशरीफ़ ला चुके हैं। तो बस वो यहूदी जो है बेसाख्ता ऊंची आवाज़ में आवाज़ लगाता है, ए अहले अरब लोगों, वो शख्सियत तशरीफ़ ला चुकी हैं कि जिसका आप लोग इंतज़ार कर रहे थे। जब ये अंसार मदीना इस पुकार को, इस आवाज़ को सुनते हैं, तो तमाम दौड़कर लपक कर अपने हथियारों की तरफ दौड़ते हैं, अपने हथियार उठाते हैं अपने साथ, और सरवर कौनैन के इस्तकबाल के लिए सब जो है वो कुबा की तरफ रवाना दवाना हो जाते हैं। तो वहाँ पर जाकर सरवर कौनैन का हथियारों के साथ उनका इस्तकबाल कर रहे हैं, और सरवर कौनैन जो हैं वो अबू बकर सिद्दीक़ के साथ जो है वो वहाँ पर कुबा के अंदर जब दाखिल होते हैं, तो ये जब कुबा के अंदर उनका दाखिल होता है, ये 8 रबीउल अव्वल का और नबूवत का 14 साल है, और हिजरत का जो है पहला साल है। नाज़रीन कराम, जब आप कुबा के अंदर दाखिल होते हैं तो सरवर कौनैन के ऊपर उस वक्त वही नाज़िल हो रही होती है, और आपने सुकून अख्तियार किया होता है, और उस वक्त ये आयत नाज़िल हो रही होती है कि फ़इन्नल्लाह हुवा मौलाहु व जिब्रील व सालिहुल मोमिनीन वल मलाइकतु बअद ज़ालिका ज़हीर। यानी ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह रब्बुल आलमीन तेरा मौला है, और इसके बाद जबरील अमीन और तमाम सालिहुल मोमिनीन, और उसके बाद तमाम जो है मलाइका जो हैं, ये भी आप सब जो हैं ये आपकी, अल्लाह और उनके साथ ये लोग भी आपके मदद, ये भी हस्तियाँ जो हैं ये आपकी मददगार हैं। नाज़रीन कराम, इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बन अमर बिन औफ जो हैं वो उनके अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनकी आबादी में उनके साथ रसूल करीम उतरते हैं, और वो अबू बकर सिद्दीक़ लोगों के दरमियान खड़े हो जाते हैं, आने वालों का इस्तकबाल कर रहे होते हैं, और सरवर कौनैन जो हैं वो एक साइड पर बैठ जाते हैं, और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है वो लोग उनको आते हैं, तमाम मदीना जोक दर जोक आता है उनका इस्तकबाल के लिए, और अबू बकर सिद्दीक़ खड़े हैं उनका इस्तकबाल कर रहे हैं। अब अबू बकर सिद्दीक़ जो है वो, यानी उनकी जो उम्र थी वो बड़े मालूम होते थे, तो जो आते थे वो सीधे आके अबू बकर सिद्दीक़ को मिलते, वो ये तसव्वुर करते, जिन्होंने सरवर कौनैन को पहले देखा नहीं था अंसार में से, वो ये तसव्वुर करते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हैं। तो फिर सरवर कौनैन बैठे हुए थे, जब धूप तेज़ हुई, तो जब अबू बकर सिद्दीक़ ने उनके ऊपर धूप को रोकने के लिए एक चादर जो है वो तानी, तो फिर लोगों को पता चला कि ये सरवर कौनैन जो हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बैठे हुए हैं। नाज़रीन इकराम, इसके बाद सरवर कौनैन जो हैं वो मस्जिद कुबा जो है उसकी तामीर होती है, वहाँ पर जो है ठहरते हैं। मुख्तलिफ रवायात हैं, उसमें कोई 10 दिन का क़याम का कहता है, कुछ 5 दिन का कहता है, कुछ 24 दिन का कहता है। बहरहाल ये हमारा माली नज़र नहीं है। तो फिर सरवर कौनैन वहाँ पर क़याम उनका होता है, कलसूम बिन हदम उनके घर सरवर कौनैन क़याम करते हैं। तो जब मस्जिद कुबा की तामीर हो जाती है, तो फिर वहाँ पर अल्लाह के नबी ने वहाँ पर नमाजें भी बाकायदा उस मस्जिद के अंदर अदा की। नाज़रीन कराम, फिर सरवर कौनैन जब कुबा से रवाना होते हैं, फिर मदीने की तरफ रवाना होते हैं तो रस्ते में सालिम बिन औफ की आबादी आती है, तो जुम्मे के वक्त का नमाज का वक्त हो जाते हैं, तो सरवर कौनैन वहाँ पर नमाज अदा करते हैं उस जगह में अंदर, उस आबादी के अंदर, और आज उसी जगह के ऊपर मस्जिद बनी हुई है, मस्जिद वहाँ पर तामीर की हुई है। तो नाज़रीन कराम, अंसार के जितने बच्चे हैं वो तमाम के तमाम जो हैं वो इकट्ठे हैं, सरवर कौनैन को कुबा के अंदर वेलकम कर रहे हैं, इस्तकबाल कर रहे हैं, और तला अल बद्र अलैना,
من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داع ایها المبعوث فینا جئت الامر جئت الامر المتاع. یعنی یہ سرور کونین کو ایک استقبالیہ کلمات پڑھ رہے ہیں. استقبالیہ جو ہے وہ ان کے اوپر وہ یہ ان کو ویلکم کر رہے ہیں بچے انصار کے بچے جو اہل مدینہ کے بچے. ناظرین کرام وہاں سے جب قباء سے یہ روانگی ہوتی ہے تو رستے میں وہ جمعہ کی نماز ادا کرتے ہیں. پھر اس کے بعد سرور کونین مدینہ کی جس آبادی سے گزرتے ہیں ہر ایک کی یہ خواہش ہے, یہ کوشش ہے, تمنا ہے کہ رسول کریم ہمارے گھر میں قیام کریں, ہمارے گھر کے اندر جو ہے وہ رہیں تو ہم ان کی میزبانی کریں. تو رستے میں وہ اونٹ کی مہار کو پکڑ لیتے تو سرور کونین ان کو جو کہتے کہ آپ اس اونٹنی کو چھوڑ دو, فَإِنَّهَا مَأْمُورَةٌ مِّنَ اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى, یہ جو اونٹنی ہے یہ اللہ کی طرف سے مامور ہے, آپ اس کو چھوڑ دیں, اس کو پکڑے نہ آپ. تو پھر سفر جاری رہا. ناظرین کرام سفر جاری رہا اور اس طرح اونٹنی جاتے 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 عین اس جگہ کے اوپر جا کر بیٹھ گئی جس جگہ میں آج مسجد نبوی تعمیر کی گئی ہے. جب وہاں پر اونٹنی جا کر بیٹھتی ہے ناظرین کرام تو سرور کونین اونٹنی سے نیچے نہیں اترتے. اونٹنی بیٹھتی ہے, سرور کونین نیچے نہیں اترتے اور وہ دوبارہ اونٹنی اٹھتی ہے اسی جگہ سے. تھوڑا سا آگے جا کے اونٹنی پھر واپس دیکھتی ہے, واپس دیکھ کے پھر واپس آتی ہے, واپس آ کے پھر اسی جگہ پر بیٹھ جاتی ہے جس جگہ میں اونٹنی پہلے بیٹھی تھی. اور بعد میں اسی جگہ میں جو ہے مسجد نبوی کی ناظرین کرام وہاں پر تعمیر ہوتی. ناظرین کرام آپ کو یہ بات بھی بتاتا چلوں کہ جس جگہ پر سرور کونین کے یہ اونٹنی آ کر بیٹھی ہے یہ سرور کونین کا یہ نانیال کا یہ آبادی ہے, یعنی بنو نجار کی آبادی ہے. یہاں پر ان کے ماموں کی جو ہے وہ یہ بستی ہے. تو ایک اللہ رب العالمین نے اس اونٹنی کے ذریعے جو ہے نا ایک شرف ان کو یعنی اپنے ان کے نانیال کو یعنی اپنے ماموں کی جو ان کی جو آبادی ہے بستی ہے ان کے اوپر اللہ نے یہ شرف دیا کہ اونٹنی جو ہے وہاں پر جا کر بیٹھ گئی. تو یہ بھی ان کے لیے ایک عزت اور باعث مقام تھا ان کے نانیال کے لیے. ناظرین کرام جب سرور کونین وہاں پر اونٹنی سے اترتے ہیں تو ہر ایک کی یہ خواہش کوشش ہے کہ یہ ہمارے ساتھ جائیں. تو اس دوران جو ہیں سلمان فارسی جو ہیں وہ اونٹنی کا جو کجاوا ہے وہ اٹھاتے ہیں, کہتے ہیں سرور کونین کو آپ ہمارے ساتھ, اور کجاوا گھر لے جاتے ہیں. تو اس کے بعد ہر ایک جو کہتے ہیں ہمارے ساتھ جائیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی جو ہے وہ اسی کے ساتھ ہے جہاں پر اس کا کجاوا ہے. یعنی وہ سلمان فارسی کے گھر وہ لے گئے تھے تو پھر ان کے گھر تشریف لے جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ میرے سونے کی میرے کلیلی کی جگہ بنا دو. وہاں پر ان کی جگہ تیار کی جاتی ہے. پھر وہاں پر جاتے ہیں اور وہاں پر سرور کونین جو ہیں وہ آرام کرتے ہیں. ناظرین کرام اس دوران جو ہے وہ ابوبکر صدیق اور ان کے جو بیٹا ہے کچھ دنوں کے بعد یعنی سرور کونین کی جو زوجہ محترمہ ہیں حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت فاطمہ اور ام کلثوم اور ام ایمن, یہ جو ہیں مدینہ سے وہ مکہ سے جو ہے وہ بھی ہجرت کر کے جو ہیں وہ مدینہ پہنچاتے ہیں اور ان عبداللہ بن ابی بکر کی معیت میں یہ بھی مدینہ کے اندر آ جاتے ہیں. اس کے بعد ناظرین کرام ابو بکر صدیق کی طبیعت کچھ خراب ہو جاتی ہے اور ان کے ساتھ جو ہیں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت کچھ خراب ہو جاتی ہے. تو پھر یہ مدینہ کے اندر ہی ان کی جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ جب میں اپنے والد کی تعمیرداری کے لیے میں گئی, میں پوچھا کہ آپ کا کیا حال ہے, تو وہ ابو بکر صدیق جو ہیں وہ یہ ایک شعر پڑھتے ہیں, کل امرہم مصبح فی آلہ والموت ادنا من اشراک والموت ادنا من شراک نعلہ. یعنی ہر ایک انسان جو ہے وہ اپنی اس اہل اولاد میں صبح کرتا ہے, صبح اس کو ویلکم کرتی ہے, جبکہ موت جو ہے اس کی جو جوتے کا تسمہ ہے جو ہے اس سے بھی زیادہ قریب ہے. تو وہ سرور کونین کو جو ہے وہ حضرت عائشہ جا کے وہ ان کا حوال بیان کرتی ہیں. تو پھر سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہیں, اے رب العالمین تو اس مدینہ کو بھی اسی طرح پاک صاف حرمت والا بنا دے جس طرح تو نے مکہ کو بنایا, بلکہ اس سے بھی زیادہ بنا دے. اے اللہ تو اس کی فضاؤں کو اس کی بیماریوں کو دور کر دے. اے اللہ تو اس کی مدینہ کی یعنی جو بیماریاں ہیں اس کی فضا ہے اس کی بیماریاں جو ہیں اس کو جوفہ کی
طرف جو ہے وادی کا نام ہے اس طرف منتقل کر دے اور مکہ کی طرف اس کو شرف والا بنا دے یا رب العالمین۔ سرور کونین ناظرین کرام دعا کرتے ہیں اور اللہ رب العالمین اس دعا کو قبول کرتے ہیں۔ وہ تمام بیماریاں اور یہ تمام چیزیں اللہ رب العالمین وہاں مدینے سے جو ہے چھٹ جاتی ہیں اور مدینے کی فضا بھی پاک ہو جاتی ہے، مدینے کی جو ہے وہ ہوا بھی پاک ہو جاتی ہے، مدینے کی بیماریاں بھی دور ہو جاتی ہیں۔ اور اللہ رب العالمین جو سرور کونین نے یہ دعا کی، اللہ رب العالمین سے مانگا تو دعا اللہ رب العالمین نے قبول کر لی اور مدینہ جو ہے وہ اسی طرح ایک حرم کی شکل اختیار کر گیا جیسے کہ مکہ ہے۔ اور پھر جس طرح مکے کا شرف ہے تو اللہ رب العالمین نے مدینہ کو بھی ایک حرم کا درجہ اللہ رب العالمین نے دے دیا۔ مکہ کے اندر ایک نماز کا 1,00,000 کا ثواب اور مدینہ کے اندر جو مسجد نبوی میں جو نماز پڑھے گا اس کو 1,000 کا ثواب ملے گا۔ یعنی یہ بھی حرم اللہ پاک نے سرور کونین کی دعا کی وجہ سے اور اللہ رب العالمین نے اس دعا کی قبولیت کی وجہ سے اس کو بھی شرف عطا کر دیا۔ ناظرین اکرام آج بھی یہاں پر ہم رکتے ہیں تاکہ ویڈیو طویل نہ ہو جائے، انشاءاللہ اگلی ولاگ میں آپ سے فردر مزید بات ہوگی۔ اس طرح سرور کونین کا ایک زندگی کا مرحلہ یعنی پہلا مرحلہ مکی زندگی کا وہ مکمل ہوا۔ وہ جو سختیاں تلخیاں تھیں وہ ہجرت کے بعد کچھ کم ہوئیں۔ اب آگے انشاءاللہ کا سفر یہاں سے انشاءاللہ ہم اس پہ بیان اگلے ولاگ میں انشاءاللہ گفتگو کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔